نن په 400 کې د پاکستان هلال احمر سوسایټي د خیبر پختونخوا برانچ په سیلاب زدگانو باندې امدادي سامان تقسیم کو. راځي چې وګورو زموږ د نماینده خصوصي نجم صبا په دې رپورټ کې. اور وہاں پہ 9-9, 10-10, 12-12 فٹ جو ہے وہ پانی کڑا تھا اور وہ فصلیں ڈوب چکی ہیں. سب کچھ ہے وہ سب ہمارے نوٹس میں اور سب پہ ہماری اسسمنٹ مکمل ہوئی ہیں. ہم ان تمام ذمہ داروں کو جو چھوٹے ذمہ دار ہیں اسپیشلی جن کی جو ہے وہی کچھ تھا جو ان سے چھین لیا گیا اور یہ قدرتی آفات ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ان کے لیے بھی اسپیشل پیکج لا رہے ہیں, ان کو اکاموڈیٹ کریں گے. ریہیبلیٹیشن پروسیس بھی شروع کیا جائے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آج آپ نے دیکھا یہ بھی اس کی کڑی تھی اور آج میں ضرور میڈیا کے توسط سے ضرور کہوں گا کہ آج میں اپنے ترکش جو ہمارے ہلال احمر ہے ان کا اور انٹرنیشنل فیڈریشن کا, نارویجن ریڈ کراس کا اور پھر جو ہمارا نیشنل ہیڈ کوارٹر ہے سیکرٹری جنرل صاحب ہم میرے ساتھ موجود ہیں, ان کا میں شکر گزار ہوں. ڈپٹی کمشنر صاحب کا, تمام انتظامیہ کا جنہوں نے میرے ساتھ آج ہمارے اس پروگرام میں بھرپور ہمیں ایکاموڈیٹ کیا, ہمیں جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا. بالکل ہم پہلا فیز سے اب ہم نکل رہے ہیں. جو یہ فوڈ آئٹمز اور نان فوڈ آئٹمز تھے ان کی ڈسٹریبیوشن تقریباً ہم کر چکے ہیں. میں صرف بتانا چاہوں گا کہ تقریباً کوئی 7 لاکھ ہمارے جو افیکٹیز ہیں خیبر پختونخوا میں اور 400 میں 1 لاکھ افیکٹیز تک ہم پہنچ چکے ہیں. سو اس میں ہمارے ہیلتھ فیسیلیٹیز بھی جو ہے وہ بڑا کام کر رہی ہیں. اب نیکسٹ ہم بالکل ریہیبلیٹیشن کی طرف جا رہے ہیں اور جو گھروں کے نقصانات ہوئے ہیں ہم اسپیشلی وہ, اور پھر یہ نہیں جو گورنمنٹ کی بھی کچھ BHUs وغیرہ جو ہیں سوات وغیرہ میں ہم نے ان کی بھی سروے کی ہے. اور یہ سارے چھوٹے جو روڈ ہیں گاؤں میں, ویلیجز میں, آپ کو پتہ ہے وہ بڑا ایک کردار ادا کرتی ہے لوگوں کو ایمرجنسی میں ریلیف دینے میں, ہسپتالوں تک پہنچانے میں یا بڑے شہروں تک پہنچانے میں. ان سب پہ ہمارا جو ہے وہ ایک مفصل ایک رپورٹ ہو چکا ہے اور ہم ہیڈ کوارٹر کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں اور ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ فیڈریشن کے ساتھ شیئر کر چکی ہے. اور ہمیں جو ہے انشاءاللہ امید ہے کہ مارچ تک اس پہ فنڈ ریلیز ہو جائے گا اور اس کے بعد ہم جو ہے ریہیبلیٹیشن کی طرف جائیں گے انشاءاللہ. ملک صاحب 400 جو کہ زرعی ضلع ہے تو زراعت میں